अस्सलाम वालेकुम दोस्तों आज एक बड़े ज़बरदस्त टॉपिक है। आजकल रिसेंटली आप खबर सुन रहे होंगे, इस्लामाबाद में बड़ी तादाद में गधे पकड़े गए हैं। गधे का गोश्त बेचा जा रहा था। मुझे याद है जब चूँकि मेरा तल्लुक लाहौर से है, तो मुझे याद है कि जब लाहौर में ये वाक़या पेश आया था, तो इधर हांगकांग में जो मेरे काफ़ी जानने वाले हैं, काफ़ी जो दोस्त हैं, उन्होंने क्या किया कि धड़ाधड़ मुझे फ़ोन करना शुरू कर दिया और कहते हैं मलिक साहब सुनाओ कैसा सी गधे का गोश्त। अब वो बिका लाहौर में है, मैं इधर हांगकांग में हूँ, लेकिन इधर है ना, यहाँ पे ज़्यादा मेरे जो जानने वाले यार दोस्त हैं अटक से तल्लक रखते हैं। और जो आपको पता है ना, अटक के जो ज़्यादातर लोग हैं ना, वो इस्लामाबाद से तल्लक रखते हैं। मेजॉरिटी वो कहते हैं कि हम वहीं पे रहते हैं। अब हुआ क्या है कि लाहौर में तो गधे का गोश्त जो है काफ़ी अरसा धूम मचाने के बाद ख़त्म हो गया और अब इस्लामाबाद में पकड़ा गया। उस वक्त जब अटक के दोस्त मुझे फ़ोन करते थे, अब मैं उनसे कहूँगा सुनाओ यार तुम्हारी बारी आ गई। मैं उस वक्त भी कहता था यार एक दूसरे का मजाक नहीं उड़ाना चाहिए। मेरा तल्लक लाहौर से है, तो इसका मतलब ये नहीं है कि भाई गधे का गोश्त जो है वो सिर्फ लाहौर वालों ने खाया, पता नहीं किस किस ने खाया होगा। खैर खूब मेरा मजाक उड़ाया दोस्तों ने। अब इस्लामाबाद वाले दोस्त जो हैं, अटक वाले दोस्त जो हैं, आप वो सुन ही रहे होंगे, वो सारे फंस गए हैं। वीडियो बनाने का जो मकसद है ना, जो टॉपिक है, वो ये है कि मैं उस वक्त भी कहता था कि मजाक नहीं उड़ाना चाहिए किसी का। कोशिश करें किसी की दिल आज़ारी ना हो। एक खास हद तक मजाक वो होता है जिससे किसी का दिल ना दुखे, किसी को तकलीफ ना पहुंचे। अगर किसी को तकलीफ पहुंचती है आपके मजाक से, तो वो मजाक तो ना हुआ ना। तो खैर आज का जो हमारा टॉपिक है वो यही है कि मजाक नहीं उड़ाना चाहिए। आपको पता है कुरान पाक में भी है, जितना मेरा इल्म है, अपने मेरे नाकस इल्म के मुताबिक मैं बात करता हूँ, आप इसको वेरीफाई कर लिया करें कि इवन कुरान मजीद में है कि एक कौम दूसरी कौम का मजाक ना उड़ाए, क्योंकि हो सकता है वो कौम आपसे बेहतर हो। औरतों के बारे में बिलखसूस कुरान पाक में एक लाइन आई है कि भाई औरतें, जहाँ कौमों का जिक्र किया गया, हालांकि कौम में औरतें भी आती हैं, लेकिन फिर भी कहा गया कि औरतें जो है वो औरतों का मजाक ना उड़ाएं। तो औरतें भी आपको पता है कि मजाक उड़ाने में नंबर 1 होती हैं। और वे कितनी ठिगनी आ रही है, वे छोटे कद ही आ रही है, वे कद कितना छोटा है, वे बाजू जड़े ने कितने छोटे ने, वगैरह वगैरह तरह तरह के मजाक। माजरत चाहता हूँ। इसी पे बात करते हैं मजाक के हवाले से। मकसद तो मेरा यही है कि भाई हम ये मैसेज पहुंचा सकें कि भाई मजाक जो है वो नहीं उड़ाना चाहिए। तो चलें चलते हैं। मैं मोटरसाइकिल पे जा रहा था तो आपके साथ रास्ते में बात हो गया। ओके। अच्छा, तो दोस्तों सारी बात जो है करने का मकसद सिर्फ यही था, वो गधे के गोश्त से जो मैंने बात शुरू की, वो असल में टॉपिक की तरफ ही आना था कि चले आज तक अगर हमें नहीं भी पता था कि भाई मजाक उड़ाना इतनी बुरी बात है। जब कुरान पाक में जिक्र आ गया कि बहसीयत कौम आपने किसी और कौम का मजाक नहीं उड़ाना, तो फिर हमें कोई भी मजाक करने से पहले इस चीज़ की यकीन दहानी कर लेनी चाहिए कि भाई हम किसी का दिल तो नहीं दुखा रहे। मतलब बाज़ दफ़ा मैं ये सोचता हूँ कि इतनी बारीक बारीक चीज़ें हैं कि जिनका बहसीयत मुसलमान हमें ख्याल रखना है, लेकिन ये जो छोटी सी बात है, इसको तो हम बिल्कुल, इसके बारे में तो हम सोचते भी नहीं हैं। खैर, मेरे ख्याल में अगर अभी आपको, हम सबको इस चीज़ का पता चल गया है, तो हम आज से इस चीज़ की तौबा करते हैं। और तौबा कर लेना ही जो है वही एक अच्छे मुसलमान की निशानी है। ये जो सीन आप देख रहे हैं ना, असल में ये रोज़ ही आप तकरीबन देखते हैं। चूँकि मैं जब घर से निकलता हूँ तो आपसे बात शुरू करता हूँ, यहीं पास में ही मेरी रिहाइश भी है। दोस्तों, हम और आप सब जानते हैं कि अल्लाह ताला जो है वो हमारे चेहरों को नहीं देखता, और क़यामत वाले दिन भी चेहरे नहीं देखे जाएंगे, बल्कि हमारे अमाल के मुताबिक हमारा फ़ैसला होगा। तो ये भी आपने पढ़ा होगा, कुरान पाक में ही है गालिबन कि अल्लाह ताला जो है वो कुरान पाक में फरमाते हैं कि क़यामत वाले दिन बहुत से सफ़ेद चेहरों वाले जो लोग हैं ना, वो काले स्याह हुए होंगे, उनकी जो रंगत है, ये उसी का मफहूम है। यार ये ट्रक जो है ना, ये आगे लग गया, काफ़ी स्लो कर दिया इसने। चलो एनीवे। और इसी तरह जो बड़े काले चेहरे थे, उनकी रंगत इस दुनिया में तो किसी को पसंद नहीं थी। वाह, ये काला, ये इसका रंग देखो काला। तो वो जो है ना, क़यामत वाले दिन उनके चेहरे क्या खूबसूरत रोशन होंगे। अगर हमारे अमाल अच्छे होंगे, तो अगर रंगत काली भी है, आई मीन के थोड़ी मेरी भी काली है मजाक कर रहा हूँ, थोड़ा मेरा भी रंग सांवला है, तो अगर अमल अच्छे होंगे तो हमारे रंग जो काले हैं वो भी सफ़ेद हो जाएंगे। यानी अगर हमारे
عمل اچھے ہیں، رنگ کالے ہیں، تو ہمارے جو چہرے ہیں وہ روشن ہوں گے. اور جو اس دنیا میں روشن چہرے والے ہیں، اگر ان کے کام اچھے نہیں ہیں تو بھائی وہ سمجھو اس دن کالے شاہ چہروں والے ہوں گے. اللہ تعالیٰ معاف کرے ہم سب کو، اللہ سفید چہروں والا بنائے. میں تو ویسے بات کر رہا تھا، جب سے یہ وہ گدھے کے گوشت والی میں نے بات سنی نا، میں بڑا حیران ہوں. حیرانگی یہ ہوئی ہے کہ یار ابھی کل کی بات ہے کہ مجھے یار دوست یہ فون کر کے کہہ رہے تھے او لوریو او کھوتے کھا گئے وہ، اور میں کہا یار، اور مجھے باقاعدہ تنگ کر رہے تھے. اور اب وہی لوگ خود پھنسے ہیں. تو اللہ تعالیٰ ہم سب کی مغفرت فرمائے. میں تو جنرلی ایک ٹاپک مل گیا مجھے آپ سے بات کرنے کا، تو میں نے کہا چلو اسی پہ رستے میں آپ سے بات کرتے ہیں. خیر ساری بات کا جو مقصد ہے وہی تو یہی ہے کہ بھئی ہم نہیں جانتے کہ جس کا مذاق اڑایا جا رہا ہے وہ اللہ کی نظر میں کتنا نیک اور کتنا اچھا ہے، ہم نہیں جانتے. دوستو مذاق جو ہے وہ زندگی میں میں سمجھتا ہوں کہ بڑی خوشگوار اور خوبصورتی بھی خوشگوار اور ایک بڑا اچھا کیا لفظ استعمال کرنا چاہیے، ایک خوشگواری سے لے کے آتا ہے نا، مزہ آتا ہے. تو ایون حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی مذاق کیا ہے، لیکن ایسا مذاق کہ جس سے کسی اور کی دل آزاری نہ ہو. تو بالکل مذاق کیا جا سکتا ہے، اس میں کوئی حرج نہیں ہے. وہ واقعہ آپ سب نے سنا ہوگا، میں ویسے ہی ریپیٹ کر دیتا ہوں چونکہ ابھی ہم نے بات کرنی ہے، کنٹینیو کرنی ہے. تو وہ آپ کو پتہ ہوگا نا، ایک بوڑھی عورت تھی حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں جب پیش ہوئی تو کہتی ہے کہ پتہ نہیں کچھ ایسے ہی تھا کہ میں جنت میں جاؤں گی. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کوئی بوڑھی جنت میں نہیں جائے گی. واہ، وہ تو گھبرا گئی، پریشان ہو گئی. تو پھر آپ نے فوراً اسے کہا میرا مطلب یہ ہے کہ کوئی بوڑھی نہیں جائے گی بلکہ وہ جوان ہو کے جائے گی. تو بات کو ٹویسٹ دیا، اور اتنا خوبصورت، کتنا خوبصورت مذاق ہے نا. یعنی میں کبھی کبھی سوچتا ہوں کہ ہمارا جو مذہب ہے اسلام، وہ اتنا خوبصورت مذہب ہے کہ کوئی اس میں ایسی چیز مجھے نہیں معلوم کہ بھئی کوئی ایسی چیز جو بڑی ناخوشگوار سی ہو، بندہ کہ یار یہ ہمارے مذہب میں نا یہ عجیب سی چیز ہے. واہ. اب دیکھیں کہ جب مذاق کی بات ہو رہی ہے تو اس میں بھی کتنے خوبصورت طریقے کے ساتھ ہمیں مذاق کی اجازت دی گئی ہے. واہ. میں تو کہتا ہوں کہ یہ ساری چیزیں جو ہے نا، یہ جتنے بھی پھول تھے نا یہ مسلمانوں کے، یہ ویسے کافی حد تک نکل کے دوسری قوموں میں چلے گئے ہیں اور ہم سے یہ چھوٹ گئے ہیں یہ خوبصورت پھول. دوستو آپ کو پتہ ہے نا کہ انسان کی طبیعت جو ہے وہ ایک جیسی نہیں ہوتی. کسی کا غصہ زیادہ ہوتا ہے، کسی کا کوئی غصے پہ قابو کرنا جانتا ہے. بعض اوقات ہم مذاق کرتے ہیں نا آپس میں، تو مذاق میں بات اس حد تک بگڑ جاتی ہے کہ نوبت ہاتھا پائی تک پہنچ جاتی ہے. اور پھر تو ایک دوسرے کو، میرا مطلب ہے کہ پکڑنا بھی مشکل ہو جاتا ہے کہ کون کس کو چھڑوائے. کیا چھوٹی سی بات تھی یار، مذاق کی بات تھی، بات کہاں سے کہاں نکل گئی. تو اللہ تعالیٰ بچائے، بعض اوقات جو ہے نا کوئی ایسا مذاق جو ہے وہ ہمیں کہاں سے کہاں لے جاتا ہے. اچھا دوستو، میں کوئی ویڈیو زیادہ لمبی نہیں کرنا چاہتا، ایسے ہی آپ سے کچھ نہ کچھ چلتے باتیں ہوتی رہیں گی. بس آخر میں یہی کہوں گا کہ ہمیں کوشش کرنی چاہیے، کوشش کیا بلکہ آج سے ہم کہتے ہیں، اپنے آپ سے وعدہ کرتے ہیں کہ کسی کا مذاق نہیں اڑائیں گے. اور بالخصوص تو کسی کی جو ہے، فرض کرو کہ کسی کی ہوم سچویشن ایسی ہے، رہنے کی جگہ ایسی ہے، اس کا کبھی مذاق نہیں اڑائیں گے. کسی کے ماں باپ کا مذاق نہیں اڑائیں گے، بچوں کا مذاق نہیں اڑائیں گے. کسی کی صحت کے متعلق کہ یار تو ایسا ہے، پتلا ہے، کمزور ہے، موٹا ہے، وغیرہ وغیرہ. اور بالخصوص آلسو مجھے یاد آ رہا ہے کہ کسی کی میرجز جو ہوتی ہیں، شادیاں ہوتی ہیں، کسی کو طلاق ہو گئی، کسی کی فیملی بروک ہو گئی، تو یہ کہنا کہ بھئی کوئی لڑکا ہے تو اسے کہنا کہ جا تیرے ساتھ تو کوئی رہ نہیں سکتی، کوئی لڑکی ہے تو اسے کہنا کہ جا تیرے نال کوئی بندہ نہیں رہ سکتا. اسی طرح فیلڈ میرج کا مذاق اڑانا، کسی کا دل دکھانا، اس سے ہم توبہ کریں گے. میں کہتا ہوں کہ جب یہ چیز قرآن پاک میں آ گیا حرام ہے، تو پھر ہمیں اس کے اوپر کیا زیادہ سوچنے کی تو ضرورت ہی نہیں ہے. بس ہم اپنے آپ سے وعدہ کرتے ہیں کہ کسی کا دل نہیں دکھائیں گے. کیونکہ ہو سکتا ہے کہ جس کا مذاق اڑایا جا رہا ہے اس کی زبان میں اس میں اتنی طاقت ہو کہ اس کی ایک دعا جو ہے وہ کیا سے کیا کر دے. تو ڈونٹ میک جوک اور فن آف ادرس. اور جوک بھی جو ہے وہ بھی ہمیں بڑے دھیان سے سنانے چاہیے. چلیں ویڈیو کو یہاں پہ اینڈ کرتے ہیں. مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیں. اللہ حافظ. اچھا دوستو، یہاں تک ویڈیو کے ساتھ جڑے رہنے کا بہت شکریہ. اچھا، اب جاتے جاتے آپ نے 2-3 کام ضرور کرنے ہیں. ایک تو یہ ہے کہ اس چینل کو سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن پریس کر لیں، نوٹیفیکیشنز آپ تک پہنچتے رہیں گے. کوئی ویڈیو میں لوڈ کروں گا فوراً آپ تک پہنچ جائے گی. اس کے علاوہ لائک اور ان لائک کے ذریعے اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں. اگر آپ سمجھتے ہیں کہ کسی ٹاپک میں مجھے ویڈیو بنانی چاہیے تو وہ آپ کمنٹس میں مجھے بتا سکتے ہیں. اور اس ویڈیو کے متعلق بھی مجھے لازماً بتائیے گا. ایک کام تو آپ نے ضرور کرنا ہے،
تو وہ یہ کام ہے کہ آپ نے یہ جو ویڈیو ہے کسی بھی اپنے ایک دوست کے ساتھ شیئر کرنی ہے یا کسی واٹس ایپ گروپ میں شیئر کر دیں، تاکہ اگر اس میں کوئی اچھی بات ہے جو آپ تک پہنچی ہے تو وہ دوسروں تک بھی پہنچنی چاہیے. یوں قطرہ قطرہ ہم انشاءاللہ دریا بنائیں گے. اس ویڈیو کو شیئر ضرور کیجیے گا. دعا میں یاد رکھیں. اللہ حافظ.